अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और इंशाल्लाह आप लोगों को इस वीडियो पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपने थंबनेल तो देखा ही है। जो मेन बातें मैं आज करने जा रही हूँ मोस्टली हमारी लाइफ में बहुत से लोगों की ज़िंदगी में ये हम कॉमनली सबकी ही ज़िंदगी में ये बातें शेयर होती हैं। ठीक है, सबसे पहले तो मैं जिन बातों के ऊपर बात करने जा रही हूँ दो अहम बातें हैं। वो है अकेला, कैसे हम लोग अकेले जिएं, कैसे हम लोग अकेले इन मुश्किलात से लड़ें, और दूसरा हिम्मत ना हारें। इन चीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा क्योंकि मैं आपको इंशाल्लाह वो बताऊंगी। और ये कुछ ऐसी नहीं है कि बस ऊपर ऊपर से आके बता दी, बहुत ही गहराई की बातें आपको बताऊंगी। और इंशाल्लाह आप जितना इसको सुनेंगे डिटेल में आप भी इस पर अप्लाई करेंगे। ठीक है ना, कि हम लोग क्या वजूहात होती हैं कि हम अकेले नहीं लड़ पाते और हम हिम्मत हारना शुरू कर जाते हैं। ठीक है, आगे आपको इन चीज़ों के बारे में मैं बताऊंगी कि किस वजह से हम लोग पास्ट की बातों में फंसे रहते हैं, पास्ट की बातों से कैसे हम दूर निकल सकते हैं, हम लोग किस तरह अपनी पुरानी बातों को, बेशक हमारे साथ लोगों ने बुरा किया या हमने किसी के साथ बुरा कर दिया है और उसका गिल्ट हमें हो रहा है, क्या किसी अपने ने बुरा कर दिया है, ये सारी चीज़ें कि हम लोगों को सुनाते रहते हैं। तो इस चीज़ के लिए आज इस मेरे साथ बने रहिए तो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, मैं जो अभी आपके साथ एक बात शेयर करने जा रही हूँ ये इतनी करीब है मेरे दिल के, और मैं चाहती हूँ कि आप लोगों के साथ इंशाल्लाह आगे जितनी भी वीडियोस आएंगी वो बातें शेयर किया करूं जो मैंने ख़ुद एक्सपीरियंस की हो, या फिर जो मतलब मैंने कुरान से सीखा है या अपनी पर्सनल लाइफ से सीखा है, ऑब्ज़र्व करके सीखा है। ये नहीं कि बस ऊपर से बोल दिया और आप लोगों को वो समझ आए या ना आए। अच्छा, सबसे बात हम पहले स्टार्ट करते हैं कि अकेला रहना सीखो, अकेला जीना सीखो लोग कहते हैं। ठीक है ना, तो ये वक्त नौबत कब आती है? ठीक है, ये नौबत तब आती है जब आप टूट जाते हो। ठीक है ना, जब आपकी उम्मीदें टूट जाती हैं, जब आप का किसी के साथ भी रिलेशन हो आपका, ठीक है, बेशक वो खूनी रिलेशन है या आगे चल के आपका लाइफ पार्टनर से आपको धोखा मिला या जो भी इस तरह की आपको प्रॉब्लम्स आई हैं, तो सबसे पहले क्या होता है, अपने साथ छोड़ जाते हैं। ठीक है ना, खूनी रिश्ते भी छोड़ जाते हैं, कोई भी करीबी रिश्ता भी छोड़ जाता है जिससे आपको सबसे ज़्यादा लगाव होता है, आपको मोहब्बत होती है, आप उसके लिए दिल में हुलूस रखते हो। ठीक है ना, ये सारी चीज़ें फिर आगे जाके जब ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं, कोई भी रिश्ता हो, वो औलाद का रिश्ता हो, लाइफ पार्टनर का रिश्ता हो, पेरेंट्स का रिश्ता हो, आपके माँ बाप की तरफ से आपको दुख मिल गया है या औलाद की तरफ से कोई दुख मिल गया है। ठीक है ना, तो सारे इमोशंस हैं ना, ये इमोशंस टूट रहे हैं हमारे। इमोशंस जब टूट रहे होते हैं और ये रिश्ते बड़े पायदार होते हैं जो एक टाइम हमने गुजारा होता है, तो एकदम से हम इसको तोड़ नहीं सकते कि ये क्या हो गया। हमें एकदम से अगर फ़र्ज़ करें कि 20 साल 25 साल बाद आपके पेरेंट्स के साथ नहीं बन पा रही या आपकी औलाद के साथ नहीं बन पा रही, औलाद ने धोखा दे दिया, लाइफ पार्टनर ने धोखा दे दिया, ये एक टाइम पीरियड होता है। और सब कुछ इस दुनिया में जो सबसे जो हम टूट रहे हैं इन्हीं रिश्तों से टूट रहे हुए होते हैं। हैरों से ज़्यादा अगर आपको कोई हैर कुछ बोल देता है तो आपको वो दुख नहीं होता जो अपना बोलता है। तो आपको अकेले लड़ना है। सबसे पहले तो अपने आप को गिराना छोड़ दीजिए। जो हम एक जगह मैंने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने हम इंसानों को हवार होने के लिए नहीं पैदा किया। ये बात मुझे इतनी क्लिक कर दी कि मतलब कि हवार होने के लिए हमें पैदा नहीं किया गया। हमारी भी एक कॉन्फिडेंट है, हमारा भी एक खुद एतमादी है, हमारी अपनी लाइफ है एक। हम लोग क्या करते हैं, ये चीज़ आप लोग गौर कीजिएगा, एनालाइज़ कीजिएगा, हम अपने आप को गिराने की कोशिश कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हम वो सामने वाले से हम इतनी मोहब्बत करते हैं, ना हम उससे कोई बदला ले सकते हैं, ना हम उससे कोई बात सुनाने की कंडीशन में होते हैं कि हाँ वो दुखी ना हो जाए। मतलब हम हर तरह से हम एक कंट्रोल में होते हैं। हमने अपना होल्ड अपने हाथों ही दूसरे के हाथ में दिया हुआ है, हमने अपना कॉन्फिडेंट लूज़ किया हुआ है, हमने ख़ुद को अपने आप को डाउन किया हुआ है। और आप यकीन करें, जब आप ये कह लेंगे ना कि जब आप क्या सबसे पहले सोच होती है, कोई हाथ से रोकना हो गया या ज़ुबान से रोकना हो गया, वो तो बात की बात है। पहले आप अपनी सोच को कंट्रोल कीजिए कि आपकी सोच क्या है, आपने यही करना है सारी ज़िंदगी के। ठीक है, अगले बंदे से हम प्यार करते हैं तो वो हमें गिराता रहे। ये चीज़ पे आप ज़रूर फोकस कीजिएगा कि हमने अपने आप को खुद गिरने दिया हुआ है किसी के हाथों, क्योंकि वो दूसरा बंदा इतना ज़र्फ़ वाला नहीं है कि वो आपका हलूस देखे। आपका 1 साल गुजर गया, 5 साल गुजर गए, 10 साल गुजर गए कि आप उसको दिए जा रहे हो
جا رہے ہو, لیکن اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. تو جو میں کہہ رہی ہوں نا, اکیلے لڑنا سیکھو. سب سے پہلے جو لڑائی ہوتی ہے نا وہ آپ کے مائنڈ کے ساتھ ہوتی ہے, کیونکہ ہم نے اپنے مائنڈ کو اتنا کمزور بنا دیا ہوتا ہے. ہم رو رہے ہوتے ہیں, آنسو بہا رہے ہوتے ہیں کہ وہ فلانا بندہ ہم سے بات نہیں کر رہا, فلانا بندہ ہمیں توجہ نہیں دے رہا, فلانا بندہ ہمارے دکھ میں ساتھ نہیں ہے, تسلی نہیں دے رہا. یہی لائف میں چل رہا ہے نا. تو یقین جانیں جب آپ ان چیزوں کو اگنور کرنا شروع کر دیں گے اور کانفیڈنٹ لائیں گے, اپنے آپ کو خود اعتمادی پہ لے کر پوائنٹ پہ آئیں گے نا, تو سب سے پہلے کیا آپ کا ڈسٹرب ہوتا ہے ان رشتوں کی وجہ سے؟ آپ کا ڈسٹرب ہوتا ہے آپ کا مینٹلی اسٹرینتھ, آپ کا آپ نفسیاتی ہونا شروع ہو جائے. تو یہی موسٹلی لیڈیز کا ایشو ہوتا ہے نا. اور میں یہاں اوپنلی سب کے لیے بات کر رہی ہوں, بے شک لیڈیز ہوں یا میل ہوں, لیکن ہم اپنے آپ کو ڈاؤن کرتے ہیں اسی وجہ سے. جو لوگ آپ دیکھیں کانفیڈنٹ ہم تبھی رہیں گے جب ہم لوگ اپنے آپ کے اوپر سوچنا شروع کر دیں گے, اور وہ ایک چیز سے ہوگا. اگر آپ کو ان سوچ ایک تو موٹیویشنل چیزیں دیکھ لیا کریں, جیسے آپ کو آئی ہوپ کہ میری باتوں سے آپ کو موٹیویشن ملیں گی, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ میں آپ کو ایک چیز بتا دیتی ہوں کہ ہم لوگ جب اکیلا رہنا شروع کر دیتے ہیں, ظاہر بات ہے ایک ٹائم ہوتا ہے اتنے لوگ آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں, ایک دم سے آپ اکیلے پڑ جاتے ہیں, تھوڑا سا بندہ ڈاؤن ہوتا ہے, لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی. اب ہم لوگ یہ ورڈ تو سنتے ہیں کہ ہمت نہیں ہارنی, تو کیسے نہیں ہارنی؟ میں آپ کو یقین بتاتی ہوں. ہم لوگ ایک سجدہ, جسٹ ایک سجدہ آپ جا کے کر لیجئے, سجدہ کر لیں آپ اللہ کو, وہ اتنا سکون والا ہے نا. صرف یہ کہہ کے کر لیجئے کہ میں تو اللہ تعالیٰ گناہ گار ہوں, میں تو پاک ہے, تو سولو کر سکتا ہے اور تو مالک ہے. ہم زیادہ ایمان والے نہیں ہیں اور انشاءاللہ اس طرف ہم نے آنا ہے, لیکن اس ٹائم پہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اللہ تعالیٰ سے سجدہ کرنے سے پہلے کیا کرنا ہے, بسم اللہ پڑھنا ہے, لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے, اور اس کے بعد درود پڑھنا ہے. درود پڑھنے کے بعد آپ نے سجدے میں چلا جانا ہے کہ تو سننے والا ہے. آپ یقین جانیں ہم لوگ جو اللہ سے امیدیں غلط لگا لیتے ہیں نا, مایوسی اپنے اندر سے نکال لیں, اللہ کے بارے میں تو نکال ہی لیں کہ آگے کیا ہوگا, کس طرح زندگی گزرے گی, کون ہم سے کس طرح کا ریئیکٹ کرے گا. اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہم سب نے ہی جانا ہے نا. تو آپ اپنی امید صحیح کر کے, یہ جو میں نے آپ کو 3 پوائنٹس بتائیں کہ یہ پڑھیں, اور اپنی امید بھی صحیح کریں کہ وہ ذات ہے, اللہ تو ہے, میں تو گناہ گار ہوں یا اللہ تعالیٰ تو ہی مجھے سنبھالے گا. تو آپ جب سجدے میں جائیں گے نا, یقین کریں آپ کو اکیلا لڑنا بھی آ جائے گا. ہم کہتے ہیں نا اکیلا کیسے لڑیں گے, ایک تو میں نے آپ کو بات بتا دی کہ آپ نے اپنی پہلی اوپینین اپنے بارے میں صحیح کرنی ہوگی, اپنا مینٹلی ہیلتھ کو صحیح کرنا پڑے گا, تبھی ہم آگے موو کر سکیں گے, ٹھیک ہے نا. جب ہم ڈاؤن رہیں گے کہ اور ہم یہی سوچتے رہیں گے کہ میرے ساتھ غلط ہوا, میرے ساتھ غلط ہوا, میں نے تو اتنا اچھا کیا, میرے گھر والوں نے یہ کر دیا یا ایسے کر دیا, جب تک آپ اس چیز سے نکلیں گے نہیں نا تو آپ آگے نہیں بڑھ پائیں گے. اور سیکنڈ پوائنٹ آپ کا یہ ہے, جبکہ یہ پہلا پوائنٹ بھی ہے کہ مطلب آپ نے سجدے کرتے رہنا ہے. آپ وضو کریں سجدے میں جائیں, آپ وضو کریں سجدے میں جائیں اور آنکھیں بند کریں. آپ کو ایسا فیل ہوگا کہ کوئی آپ کو سنبھال رہا ہے, اور آپ کو ایسا لگے گا کہ یہ جو دنیا کے رشتے جو آپ کو سنبھالتے ہیں, جن کے لیے آپ رو رہے ہیں, جن کے لیے آپ گلا لگنا چاہتے ہیں, جن کے لیے آپ تسلی مانگنا چاہ رہے ہیں, وہ سب سے بڑی تسلی آپ کو اللہ میں ملے گی. ہمیں اپنے بارے میں خود سوچنا ہوتا ہے. ہمارا مسئلہ سب سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے بارے میں, سب کے بارے میں سوچتے ہم اپنے بارے میں نہیں سوچتے, اور وہاں پہ کیا ہوتا ہے, وہاں پہ پھر سب چیزیں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں, اور سارا افیکٹ آپ کے مینٹلی ہیلتھ پہ رہتا ہے. تو یہ جو 2 باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں, اس کے اوپر آپ فوکس کیجیے گا. یہ لائف ٹائم باتیں ہیں کہ ایک تو آپ اپنے آپ کو خود اسٹرانگ کرو گے, ٹھیک ہے نا. اگر ہمارا مائنڈ اس سائڈ پہ اگر بیٹھ جائے گا نا کہ نہیں ہمیں ہمارا کوئی اپنا آ کر ہی سنبھالے گا, تو پھر ہمارا اٹھنا بھی مشکل ہو جائے گا. یقین جانے اگر ہم یہی کہتے رہیں گے کہ کوئی آنسو پوچھنے والا آئے گا, کوئی فرینڈ کو ہم ڈھونڈ لیں گے یا کہیں پہ بھی ڈھونڈ لیں گے. اکثر میں نے کہیں پہ لوگوں کے کمنٹس پڑھے کہ ہم سے صرف اور صرف فرینڈ شپ اس لیے ہو جائے تاکہ ہمارا دکھ کوئی ختم کرنے والا آ جائے. کائنڈلی یہ سوچنا آپ کے ہاتھ میں ہے. جب تک ہم یہ سوچنا ڈپینڈ ہونا مینٹلی طور پہ سوچ کے تھرو ہم ڈپینڈ ہونا چھوڑ دیں گے, تو ہماری یہ ٹینشنز ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. سیکنڈ, تبھی ہم اکیلا لڑنا بھی سیکھ جائیں گے, اکیلا جینا بھی سیکھ جائیں گے, اور ہمت بھی آ جائے گی. تینوں چیزیں ایک ساتھ آ جائیں گی, ٹھیک ہے نا. اور سب سے پہلے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے. جب ہم کسی کے ساتھ اپنا ہم نہیں شیئر کر رہے اور سجدے میں جا کے صرف اللہ کو اپنا مان کے کر رہے ہیں, تو پھر ہم نے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے کہ خوشی کی حالت میں بھی اپنا ہم
اپنا ہی ہے، اپنے جو بھی باتیں ہیں وہ پھر اپنی ہیں، یہ نہیں کہ خوشی کی حالت میں ہم اس کو بھول جائیں۔ تو آپ لوگوں نے میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، انشاءاللہ اس طرح کی ویڈیوز اور آتی رہیں گی۔ آئی نو کہ ابھی بہت سی باتیں ہیں، میں چاہ رہی ہوں کہ 10 منٹ سے اوپر ویڈیو نہ بنے، تاکہ جتنی باتیں آپ اس پہ غور کریں، موٹیویشن ہو آپ کو، اور کمنٹس کریں کہ آپ کو میری باتوں سے موٹیویشنس ملی ہیں یا نہیں ملی ہیں۔ اور سیکنڈ، آپ میرا چینل لائک کر لیں، سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو پاس بھی کوئی پوائنٹ ہے تو اپنا ضرور شیئر کریں، تاکہ ایک دوسرے کو ہم اس چینل کے ہی تھرو حوصلہ دے سکیں، تسلی دے سکیں۔ تھینک یو سو مچ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹاپک لے کر آؤں گی جو آپ کو بہت ہیلپ فل کرے گا۔